بسم الله الرحمن الرحيم میں ضیا آ گئے بن کے تاریکیوں میں ضیا آ گئے بن کے تاریکیوں میں ضیا آ گئے مصطفیٰ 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 گئے آپ بھی میرے ساتھ ذرا مل کر کہیں مصطفیٰ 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 گئے مصطفیٰ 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 گئے گود میں لے کے ان کو سعدیا گود میں لے کے ان کو کہے سعدیا گود میں لے کے ان کو کہے سعدیا دیکھیے حسن کی انتہا گئے دیکھیے حسن کی انتہا گئے مصطفیٰ گئے پہلے ادیان سارے ختم ہو گئے کہے بے شک ہاتھ اٹھا کے کہیں بے شک ہم سب کا یہ عقیدہ ہے کہ ہمارے نبی آخری نبی اب اس کے بعد کوئی نبی آقا کے ختم نبوت کے لیے ہاتھ اٹھائے اب اس کے بعد کوئی نبی تاجدار ختم نبوت تاج و تخت ختم نبوت جب شعر پورا ہر بندہ میرے ساتھ مل کر یہ کہے گا کہ مصطفیٰ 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 آ گئے پہلے ادیان سارے ختم ہو گئے پہلے ادیان سارے ختم ہو گئے کیونکہ اب خاتم الانبیاء آ گئے کیونکہ اب خاتم الانبیاء آ گئے مصطفیٰ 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 گئے مصطفیٰ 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 گئے ان کو دیکھا تو کہنے لگے انبیاء ان کو دیکھا تو کہنے لگے انبیاء ہم سبھی مقتدی مقتدا گئے ہم سبھی مقتدی مقتدا گئے کہ کہہ دے پھر آقا کی ختم نبوت کے لیے مصطفیٰ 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 گئے مصطفیٰ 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 گئے اب کسی بھی نبی کی ضرورت نہیں اب کسی بھی نبی کی ضرورت نہیں اب کسی بھی نبی کی ضرورت نہیں حشر تک بن کے وہ پیشوا گئے حشر تک بن کے وہ پیشوا گئے مصطفیٰ مصطفیٰ مصطفیٰ